مقبولیت عام کے لیے ٹو گین جرنل اپروول، اگر کسی کا مرتبہ اور عزت لوگوں کی نظروں میں نہ رہی ہو اور وہ شخص عزت بحال کرنا چاہے کہ میری لوگ عزت کریں، احترام کریں، 21 مرتبہ سورہ یاسین آیت نمبر 83 پڑھے، انشاءاللہ لوگوں کی نظروں میں اس کی عزت بحال ہوگی، لوگ اس کو پسند کریں گے، لوگ اس کو عزت اور احترام سے جانیں گے، دل سے بھی جانیں گے، زبان سے بھی جانیں گے۔ میرے بھائیو، عزت دینے والا اور ذلت دینے والا اللہ کی ذات ہے، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اس شخص کی عزت دوبارہ بحال ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء وإلیہ ترجعون۔ If anyone falls in grace in the eyes of the other people, then let him recite this verse 21 times and blow on walnut and eat it. Inshallah, he will regain his station in their eyes. Inshallah.